امام جلال الدین سیوطی، کیونکہ آج جمعۃ المبارک بھی ہے، حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک عمل جو ہے وہ آپ کے پیش نظر کرتا ہوں۔ حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی عظیم معاملہ درپیش ہو تو وہ فرماتے ہیں کہ اور اس کے بظاہر اسباب بھی نہ ہوں تو ایسا شخص اپنا معاملہ اللہ کی بارگاہ میں اٹھا رکھے اور بروز جمعہ عصر کی نماز کے بعد اس دعا کو کسی کاغذ پر لکھ کر دریا میں ڈال دے۔ وہ دعا کون سی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام علی الیاسین، مسنی الدر و انت ارحم الراحمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین، اللہم انک تعلم ما نزل بی من امر کذا وکذا فاجعل لی منہ فرجا ومخرجا انک علی کل شیء قدیر وصلی اللہ وسلم علی محمد وآلہ۔ دریا میں ڈالتے وقت یہ کہے کہ یہ فلاں بن فلاں کا ماجرا ہے، اور تین بار لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھے، انشاءاللہ عز و جل اس کا جو ہے نا وہ معاملہ حل ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ۔